آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ برطانیہ کو یورپی یونین سے نکل جانا چاہیے؟ ہمیں ایک آزاد اور خود مختار ملک کی حیثیت سے اپنے بارڈرز اور قوانین کا کنٹرول واپس لینا ہے۔ یورپی یونین کئی برسوں سے ہمارے گلے کا پھندا بن چکی ہے۔ ہمیں اپنے بارڈرز اور معیشت پر کنٹرول واپس لینا ہے۔ اچھا، کچھ لوگ جن میں آپ کی اپنی پارٹی کے وزراء بھی شامل ہیں، آپ کی کمپین کو نسل پرست قرار دیتے ہیں، آپ کے خیال میں کیا ان کا یہ دعویٰ ٹھیک ہے، خصوصاً آپ کا جو اینٹی امیگرنٹ سٹانس ہے؟ اس بات کو تسلیم کرنے میں کوئی حرج نہیں کہ بڑے پیمانے پر امیگریشن ایک مسئلہ ہے۔ ہم کیسے یہ برداشت کریں کہ ترکی یورپی یونین میں شامل ہو اور اس کی 76 ملین آبادی کو برطانیہ آنے کی اجازت ملے اور وہ یہاں آ کر ہمارے اسکول اور ہسپتالوں پر بوجھ بنے؟ ہم نے ہمیشہ اسی طرح کی غلطیاں کی ہیں۔ اچھا، ای یو ریفرینڈم میں برطانیہ کے مستقبل کے بارے میں انتہائی اہم فیصلہ ہونے جا رہا ہے، تو اتنے اہم موضوع پر آپ کی پارٹی کیوں تقسیم ہے، کیبینٹ کیوں تقسیم ہے؟ آپ کے وزراء آدھے ریمین کمپین میں ہیں، آدھے لیو کمپین میں ہیں، ایسا کیوں ہے؟ ایک چیز یاد رکھیں کہ وہ صرف کنزرویٹو پارٹی ہی تھی جس نے ووٹرز کو یورپی یونین کے موضوع پر ریفرینڈم کی چوائس دی۔ ہماری پارٹی، کابینہ اور وزیر اعظم سب ریفرینڈم چاہتے تھے۔ بڑی بات یہ ہے کہ ہم سب آزاد ہیں کسی بھی کمپین کا ساتھ دینے کے لیے۔ میں یورپی یونین سے نکلنے والی مہم کے ساتھ ہوں۔